الحمد لله كما يليق بجلالي، الحمد لله كما يليق بشاني. ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کے دعوے دار ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عشق کرنے کے بھی دعوے دار ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جنہوں نے محبت کی، جنہوں نے عشق کیا، ان کی مثالیں رہتی دنیا تک باقی رہیں گی۔ انہی مثالوں میں سے ایک مثال ابھی میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ کی طرف سفر پر جا رہے ہیں اور اونٹنی پر سوار ہیں، سفر کر رہے ہیں۔ سفر کرتے کرتے راستے میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک درخت کے نیچے اپنے اونٹنی کو کھڑا کیا اور اونٹنی سے نیچے اترتے ہیں، کچھ دیر ٹھہرے اور پھر چل دیے۔ کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ یہاں پہ کیوں رکے، کیا وجہ تھی کہ آپ نے یہاں پہ چند لمحے قیام کیا پھر آپ یہاں سے چل دیے؟ تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسکرائے اور ارشاد فرمایا کہ میرا یہاں رکنے کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ ایک مرتبہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے ساتھ سفر پہ تھا، تو اللہ کے نبی نے یہاں پہ چند لمحے قیام کیا اور چل دیے۔ میرے دل میں بھی یہ خیال آیا کہ میں بھی یہاں پہ اپنی اونٹنی کو ذرا تھوڑا دیر روکوں اور اس کے بعد یہاں پہ قیام کروں چند لمحے اور پھر چلوں آگے۔ کیوں؟ میں نے یہ سوچا کہ کوئی عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایسا نہ رہ جائے کہ جس کے اوپر میں عمل نہ کر سکوں۔ صرف اور صرف اللہ کے نبی کی سنت کے اوپر عمل کرنے کے لیے میں نے یہاں پہ اپنی اونٹنی کو روکا اور پھر تھوڑی دیر یہاں پہ قیام کیا اور اب میں یہاں سے آگے جا رہا ہوں۔ تو یہ تھی صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت۔ حالانکہ اگر وہ وہاں پہ اپنی اونٹنی کو کھڑا کر کے چند لمحے قیام نہ بھی کرتے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں تھی، لیکن ان کو اللہ کے نبی کے ساتھ سچی محبت تھی، ان کو حقیقی محبت تھی اللہ کے نبی کے ساتھ۔ انہوں نے یہ عزم کر رکھا تھا کہ کوئی ایک عمل بھی ایسا نہیں ہم نے چھوڑنا کہ جس کے اوپر اللہ کے نبی نے عمل کیا ہو اور ہم اس پہ عمل نہ کریں۔ اور آج ہم اپنی زندگیوں میں دیکھ لیں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کے بڑے دعوے دار ہیں، اس کے رسول کے بڑے دعوے دار ہیں، لیکن ہماری عملی زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات، ان کے فرامین، ان کی سنتیں کتنی ہماری زندگی میں زندہ ہیں۔ خدا را اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کیجئے اور ان کی تعلیمات کے اوپر عمل کیجئے اور ان کی تعلیمات کو دنیا کے اندر عام کرنے کا ذریعہ بنیں۔